جنوبی وزیرستان سے تعلق رکھنے والے عرفان محسود نے کم وسائل کے باوجود 18 ورلڈ ریکارڈ بنا ڈالے. محمد عرفان نے دو انگلیوں پر 100 پاؤنڈ وزن کے ساتھ 12 پش اپس لگانے کا عالمی ریکارڈ بھی بنا رکھا ہے. دیکھتے ہیں شیر اللہ شاکر کی رپورٹ. جنوبی وزیرستان کے رہائشی محمد عرفان محسود نے کسی حکومتی امداد کے بغیر 18 ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کر رکھے ہیں. الحمدللہ آج میرا 18 گنیز ورلڈ ریکارڈ اپروڈ ہوا ہے, جو دو انگلیوں کے ساتھ میں نے 100 پاؤنڈ وزن کے ساتھ 12 پش اپس کیے. جو ریکارڈ تھا پہلے 8 پش اپس کا, وہ 12 پش اپس کے ساتھ وہ ریکارڈ میں نے توڑ دیا. عرفان محسود ڈیرہ اسماعیل خان میں اپنی مدد آپ کے تحت ایک پرائیویٹ اسکول میں 50 سے زائد آئی ڈی پیز بچوں کو مارشل آرٹ بھی سکھاتے ہیں. پچھلے 6-7 سال سے ان کے ساتھ کوآپریشن کرتا آ رہا ہے اور مزید فیوچر میں ہم اس کے ساتھ کوآپریشن جاری رکھیں گے. 8 لاکھ کا سامان ہم نے پسی ون میں ان کے لیے اپروڈ کیا ہوا ہے, 1.5 مہینے بعد وہ بھی ان کو مل جائیں گا. عرفان محسود کے شاگرد کہتے ہیں کہ اگر انہیں سہولیات ملیں تو وہ بھی عرفان محسود کی طرح عالمی ریکارڈ بنا کر ملک و قوم کا نام روشن کریں گے. عرفان محسود جنوبی وزیرستان سے دہشت گردی کا لیبل مٹانے کا عزم لیے ملک و قوم کا نام روشن کر رہے ہیں. اگر حکومت جنوبی وزیرستان کے ان ہونہار کھلاڑیوں کو سہولیات فراہم کرے تو یہ مزید ایسی کامیابیاں سمیٹ سکتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیر اللہ شاکر, 92 نیوز, جنوبی وزیرستان.